www.attableek.com, the reviver of Iman. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. میں بہت ڈھیلا پہنچا جواب دیا, بھوک لگی ہے یار. السلام علیکم. حضور پتہ چلا نا جاگ رہے ہیں, ایسا لگتا ہے ابھی سے سو گئے. عشاء کا وقت ہوا ہے, ابھی تو عشاء کی نماز پڑھی ہے, بہت ٹائم ہے رات سونے کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد. ماشاءاللہ امام صاحب نے بڑی اچھی آیتیں پڑھی. سورہ کہف میں اللہ پاک کہتے ہیں لوگوں کو دنیاوی زندگی کا ایگزامپل, مثال, نمونہ ایکسپلین کرو, سمجھاؤ. آسمان سے پانی برسا, زمین کے پودے اس پانی کے ساتھ مکس ہوئے اور اگ نکل آئے, پھولے پھلے, اور کچھ ہی دن بعد کٹائی اور سارا کھیت ختم, اور پھر وہی مٹی جیسی تھی ویسی ہوگی. ہوائیں سوکھے ہوئے گھاس کو اور پودوں کو اڑا کر پھینک دیتی ہے ادھر سے ادھر, کٹائی کر کے لے آتے ہیں ٹریکٹر کے ذریعے. کھیتی والے اس کو زیادہ سمجھتے ہیں. تذروہ الریاح, اللہ پاک کو ہر چیز پر قدرت ہے, تمہاری زندگی بھی ایسی ہی ہے. تجھے پہلے بچپن میں برسوں کھلایا, بچپن میں بہت کھیلتے ہیں کھلونے, آج کل تو موبائل فون اور گیم کمپیوٹر. تجھے پہلے بچپن میں برسوں کھلایا, جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا. جوانی آئی تو تم مجنوں بن گیا, دیوانہ بن گیا. جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا, بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا. بوڑھے ہو گئے, کبھی گھٹنوں میں درد ہو رہا, کبھی پریشر ہو رہا, کبھی ڈائبٹیز ہو رہی ہے, کسی کو کولیسٹرول کی تکلیف ہے, کسی کو ہارٹ کی, کسی کو نعوذ اللہ بچائے کینسر کی, کسی کو الزائمر, کسی کو ڈیمنشیا, بھولنے کی بیماری, اللہ, ٹینشن, ڈپریشن, خود بیمار, گھر میں کوئی بیمار, اللہ اللہ. بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا سکھایا. اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا, موت آئے گی صاف کر دے گی. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے, تماشا نہیں. تو یہاں جی نہ لگاؤ, عبرت پکڑو.
इस दुनिया में कितने आए कितने गए, आ रहे हैं जा रहे हैं, तो उससे इबरत पकड़ोगे, मैंने भी एक दिन जाना है, मेरा भी यही हशर होने वाला है। ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। तमाशा खेल में वक्त ज़ाया न करो। हदीस शरीफ में है, तरक्तु फीकुम वाइज़ैन, मैं तुम में दो वाइज करने वाले, नसीहत करने वाले, बयान करने वाले, खतीब नासिह एडवाइस देने वाले छोड़कर जा रहा हूं। असामित व नातिक, एक खामोश वाइज चुपचाप जो कुछ बोलता नहीं है, और दूसरा नातिक जो बोलता भी है। असामितुल मौत व नातिकुल कुरान, खामोश वाइज मौत है और बोलने वाला वाइज कुरान है। खामोश वाइज, किसी का जनाजा उठाया तो हम ये सोचें कि भाई आज इसका उठाए कल मेरा उठेगा। या साहिबी ला तग़तरिर बितनाउमिन फल्उम्रु यन्फदु वन्नईमु यज़ूलु वइज़ा हमलता इलल क़ुबूरि जनाज़तन फ़अलम बिअन्नका बादहा महमूलु। दुनिया के ऐशो इशरत से धोखा न खाओ, उम्र ख़त्म हो रही है, नेमतें ज़वाल पज़ीर हैं, जब कब्रिस्तान जनाजा उठाकर जाओ तो यकीन कर लो कि एक दिन तुम्हारा भी उठाया जाएगा। रोज़ हम जनाजों की खबरें सुनते हैं, कोई ज़्यादा शौक में डाल देता है, कोई कम, किसी पर गम ज़्यादा होता है, किसी पर कम, लेकिन बहरहाल गम तो सबको होता है। हर जनाजे में हमको गमगीन रहना चाहिए। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह किसी भी जनाजे से लौटते तो उनकी कैफियत ऐसी होती जैसे अभी अभी अपनी सगी माँ को दफन करके आ रहे हैं। जिस तरह उस वक्त रोना आता है, इतना रोते हर मैयत के दफन में। अबू दर्दा रज़ियल्लाहु अन्हु जनाजे में जा रहे हैं, किसी ने पूछा कि किसका जनाजा है, फरमाया भाई ये तेरा जनाजा है, और अगर तुझे बुरा लगे तो मेरा जनाजा है। मतलब ये कि ये वक्त फजूल बातों का नहीं है, ये वक्त अपनी मौत को याद करने का है कि आज ये गया, ये तो तीन चीज़ों से अमन में रह गया, मलकुल मौत को देखने का खौफ अब इसको नहीं रहा, और सूए खातिमा का खौफ इसको नहीं रहा, और दूसरे सकरात से उसको अब नहीं गुजरना पड़ेगा। ये तीन मरहलों से ये पास हो गया, मैंने तो अभी इन तीन मरहलों से गुजरना है। तो आदमी इसको सोचे, इबरत पकड़े। दोस्तों बुजुर्गों, इस वक्त जो हमारा सफ़र हुआ है वो अचानक हंगामी सफ़र, हज़रत शेख यूनुस साहब दामत बरकात हम माफ़ कीजिए, हज़रत शेख यूनुस साहब नव्वर अल्लाह उमर क़दहू व बर्रद मर्जाहू के इंतकाल पुरमलाल की खबर सुनकर एकदम हम भी शशदर रह गए। यकीन नहीं आ रहा था कि हज़रत इस दुनिया से चल पड़े। तो मैंने घर वालों से कहा कि मैं तो हिंदुस्तान जा रहा हूँ। उन्होंने कहा जनाजा तो मिलेगा नहीं, जाने से क्या फ़ायदा हुआ। बात भी सही थी उनकी, लेकिन मैंने कहा ना कुछ भी हो मैं तो जाऊँगा। तो दोपहर की फ्लाइट पकड़ी, दिल्ली पहुँच गए, जनाजा तो नहीं मिला। दूसरे दिन दिल्ली उतरे सुबह 8 बजे, तो वहाँ से सहारनपुर असर के वक्त पहुँचे, तब हज़रत की कब्र पर पहुँचे तो बस अल्लाह माफ़ करे। वैसे मैं बहुत सख्त दिल हूँ, रोना नहीं आता, लेकिन हज़रत की खबर पर बेतहाशा रोना आया। इसलिए कि अपनी नालायकियाँ कोताहियाँ सामने आईं कि हमने हज़रत की हयात में हज़रत की कदर नहीं की, हज़रत की बहुत शफ़क़तें देखी, हज़रत हमारे साथ बहुत प्यार मोहब्बत का मामला फरमाते थे, इंग्लैंड आते थे तो हज़रत की खिदमत का मौका देते थे, हज़रत को हम खिलाते पिलाते नहलाते कपड़े पहनाते इस्तिंजा के लिए ले जाते लाते, हर वक्त हाजिर बाश, उठाना बिठाना गाड़ी में रखना गाड़ी से निकालना मसनद पे बिठाना दर्द शुरू कराना, और हज़रत के साथ जितनी देर जितने दिन रहें बिल्कुल करीब करीब रहते। हमने कदर नहीं की, हज़रत की बातें सुनी, नसीहतें सुनी, बहुत सी बातें हज़रत ने कही, ये करो वो करो फलां करो। अब वो सोचते हाँ करेंगे करेंगे, लेकिन अब जब चल बसे तो अफसोस हो रहा है।
वहां रहे तीन चार दिन, मालूम किया कि हजरत के आखिरी हालात क्या थे। हजरत के खुदाम बयान करते हैं कि हजरत हमारे यहां इंग्लैंड से उम्रे में तशरीफ ले गए थे, पहले यहां खरोड़ आए, यहां से रियूनियन गए और रियूनियन से इंग्लैंड आए और इंग्लैंड में भी बहुत असफार किए और वहां से फिर उम्रे में गए, मक्का शरीफ, मदीना शरीफ, फिर मक्का शरीफ, फिर उम्रा करके वापस हिंदुस्तान तकरीबन तीन या चार रोजे करके हजरत आते हैं तो दिल्ली पहुंचे और वहां से सहारनपुर, यहां से मौलाना यूसुफ तंकारवी साहब और मजमा उम्रे वहां रमजान गुजारने के लिए जाता है तो 17-18 वहां के लोग रहे। फिर ये लोग आ गए पालनपुर के, बहुत से अहबाब मौलाना मोहम्मद हनीफ पालनपुरी साहब और बहुत से अहबाब आए हुए थे, ईद तक वो रहे। आखिरी अशरे में तकरीबन 110 का मजमा रहा, हालांकि हजरत का छोटा सा हुजरा है, वहां नमाज पढ़ने की जगह मुश्किल से मिलती है, लेकिन फिर भी ये हजरात उशाक वहां पर रहे हजरत के करीब और वहां तरावी और हजरत से फैजियाब होना और मामूलात बराबर जारी रहे। रमजान के पूरे रोजे हजरत ने बराबर रखे, तरावी पूरी 20 रकात बराबर हजरत ने पढ़ी और कुरान शरीफ तीन खत्म हुए, पहले अशरे का एक खत्म, दूसरे अशरे का एक खत्म, तीसरे अशरे का एक खत्म, तीन तीन पारे रोजाना पढ़े जाते थे और मामूलात बराबर ईशा बाद तरावी के बाद 40 दुरूद रोजाना हजरत के यहां पढ़े जाते। मौलाना यूसुफ टंकारवी साहब ही पढ़ते थे। मौलाना यूसुफ साहब फरमाते हैं एक दफे हजरत फरमाने लगे, यूसुफ आज तेरे पढ़ने में कुछ मजा नहीं आया, तुमने इखलास से नहीं पढ़ा, ध्यान से नहीं पढ़ा, ध्यान से पढ़ो, तवज्जो से पढ़ो। हजरत मौलाना ने फरमाया एक दफे मैंने पूछा कि हजरत ये सिद्क और इखलास कैसे पैदा हो, तो हजरत ने फरमाया हर वक्त अपने आप को मुत्तहम समझो, अपनी नीयत को मुत्तहम समझो कि इस काम को करने में मेरी नीयत क्या है, जब उसको सही करोगे तो फिर इखलास पैदा होगा। वाकई इसमें मुझे भी सबक सीखने को मिला, अभी यहां आना था गुजरात तो मेरी तो हिम्मत थी नहीं, काफिले वाले सब यहां आ रहे थे 8-10 अफराद, जिसमें मौलाना शेख हनीफ साहब, मौलाना यूसुफ तंकारवी साहब, मौलाना यूसुफती साहब और मौलाना यूनुस रंदेरा साहब और दूसरे हमारे दोस्त अहबाब मौलाना अब्दुस्समद साहब। तो इन्होंने कहा चलो हमारे साथ, मैं सोचता रहा, मैंने कहा यार हिम्मत नहीं पड़ रही, मैं सुबह फजर बाद जवाब दूंगा, मैं सोचता रहा अपनी नीयत टटोलता रहा कि भाई मेरे अंदर इखलास है या नहीं जाने में। फिर ये सोचा कि खाला भी बीमार रहती हैं, फिर हमारा फूफीजाद भाई बाबू के बेचारे की जबान का ऑपरेशन हुआ है तो चलो जरा इनकी बीमार पुष्टि का सवाब ले लेते हैं। तो इस नीयत से फिर मैंने इरादा कर लिया और आपकी खिदमत में हाजिर हुआ, 24 घंटे के लिए आया, सुबह चला जाऊंगा। तो ये तस्हीह नीयत बुखारी शरीफ की पहली हदीस है, इन्नमल आमालु बिन्नियात। तो हजरत शेख यूनुस साहब ने बहुत पते की बात कह दी कि भाई हर अमल में सिद्क और इखलास पैदा करो और सिद्क और इखलास इस तरह पैदा होगा कि अपने आप को मुत्तहम समझो कि मैं कुछ क्रिटिसाइज करो, मेरी नीयत सही है, मेरी नीयत में कोई खराबी तो नहीं है, मेरी नीयत बहुत खराब हो जाती है, मेरे अंदर नीयत में फुतूर आ जाता है, नीयत में रियाकारी, मक्कारी, दिखावा, बड़ाई, फखर, तकब्बुर, कि वहां जाएंगे बयान करने को लोग कहेंगे तो मेरी बड़ाई होगी, वाह वाह होगा, ये नीयत दिल में आ जाती है, तो इसकी तस्हीह करना जरूरी है। तो ये हजरत ने बड़ी पते की बात कही और हजरत की बातें ऐसी ही होती थी, मुख्तसर मगर बहुत जामे, बहुत काम की बात। तो हजरत ने इस तरह रमजान का महीना अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी तरह गुजारा, मामूलात भी बराबर, जिक्र बिल जहर की मजलिस तो हजरत की यहां रोजाना होती थी। इसीलिए मैं कहता हूं बाज लोग हजरत को कहते हैं सलफी और गैर मुकल्लिद और इस तरह की बातें, अरे भाई हजरत तो मुरीदीन को बयात फरमाते थे, है जी, और हजरत की यहां पाबंदी से रोजाना आम दिनों में फजर बाद जिक्र की मजलिस होती थी और रमजान में जोहर बाद जिक्र की मजलिस होती थी जी, और हजरत तो मशाइखे तसव्वुफ के आशिक थे, हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह के तो बड़े आशिक थे, हजरत शाह अब्दुल कादिर रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह को इमामुल औलिया ताजुल असफिया के लकब से याद करते थे, हजरत मौलाना खलील अहमद सहारनपुरी रहमतुल्लाह अलैह का तो अदब के मारे नाम भी नहीं ले पाते थे, बड़े हजरत कहते थे उनको।
تو اپنے مشائخ اور تصوف اہل تصوف کے تو حضرت بہت قائل تھے، سلفی لوگ کہاں بیعت کرتے ہیں اور کہاں ذکر کرتے ہیں اور کہاں تصوف کے مشائخ کو مانتے ہیں، تو حضرت کی یہاں تو اہتمام سے ذکر بالجہر کی مجلس ہوتی رہی. اور ہمارے یہاں بھی حضرت جب انگلینڈ تشریف لائے تو روزانہ فجر بعد ذکر کی مجلس ہوتی تھی، پورا کمرہ بھر جاتا تھا اور ذاکرین زور زور سے بلند آواز سے ذکر کرتے تھے. اور حضرت کا تو ملفوظ ہے کہ قلب کے اوپر ذکر کا استیلا اور غلبہ ضروری ہے، اور جب تک ذکر کا استیلا اور غلبہ نہ ہو وہاں تک اجازت اور خلافت نہیں دی جاتی. قاری انیس صاحب سے پوچھا تم کتنا ذکر کرو، انہوں نے کہا حضرت کچھ 20-25 منٹ ہو لگ جاتے ہیں. فرمایا الحمدللہ میں روزانہ کم سے کم 1.5 گھنٹہ ذکر کرتا ہوں. ایک دفعہ ایسے ہی فرمانے لگے میں روزانہ صبح کو 200 مرتبہ کلمہ طیبہ اور 500 مرتبہ درود شریف پڑھتا ہوں، یاسین شریف پڑھتا ہوں، سورہ مزمل پڑھتا ہوں، صبح و شام کے جو اذکار اور اوراد احادیث میں وارد ہوئے ہیں وہ پڑھتا ہوں. ایک عرب لڑکے نے مجھ سے پوچھا کہ آپ یہ یاسین کیوں پڑھتے ہیں، سورہ مزمل کیوں پڑھتے ہیں اور یہ اذکار کہاں ہیں؟ تو شیخ فرماتے ہیں میں نے کہا یاسین تو اس لیے پڑھتا ہوں کہ حدیث میں وارد ہوا ہے جو دن کے شروع میں یاسین پڑھ لے اس کی حاجتیں پوری ہوتی ہیں، اور میرا جی چاہتا ہے کہ میرا دن قرآن سے شروع ہو، تو میرے دن کا عمل قرآن سے شروع ہو اس لیے میں یاسین پڑھ لیتا ہوں. سورہ مزمل اس لیے پڑھتا ہوں کہ میں چھوٹا تھا تو میں نے اپنے ابا کو دیکھا تھا کہ روزانہ صبح کو سورہ مزمل پڑھتے تھے، تو اس وقت سے عادت پڑ گئی تو اس لیے میں روزانہ صبح کو سورہ مزمل پڑھ لیتا ہوں. اور یہ اذکار مسنون، یہ تو اذکار مسنون تو احادیث میں ہی ہیں، تو اس لیے میں ان کو پڑھ لیا کرتا ہوں. تو حضرت کے یہاں یہ معمولات کی بہت پابندی تھی. حضرت نے ایک دفعہ شاہ عبد القادر رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ کا ملفوظ نقل کیا کہ حضرت شاہ عبد القادر رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے جنت کا داخلہ تو کلمہ اور ایمان سے ہوگا، کیونکہ وہ چابی ہے، لا الہ الا اللہ یہ جنت کے دروازے کی چابی ہے. جس کے پاس یہ چابی نہیں ہوگی وہ جنت کا دروازہ نہیں کھول سکتا، جس کے پاس یہ چابی ہوگی ایمان کی کلمہ کی وہی دروازہ کھول سکے گا. لیکن جنت میں ترقی جو ہوگی وہ اعمال سے ہوگی، تو داخلہ ایمان سے اور ترقی اعمال سے. تو ایمان تو الحمدللہ ہمارے پاس ہے، ایمان کامل کریں، صحیح کریں، ایمان کی حفاظت کریں اور ساتھ ہی اعمال خوب کریں تاکہ اعمال کے ذریعہ ترقی ہو. تو حضرت معمولات، اعمال، اشغال، اورات کی پابندی کا بہت اہتمام فرماتے تھے، تاکید فرماتے تھے. میں بھی آگے ایک دفعہ حضرت کے یہاں آیا تھا، ذکر کی مجلس میں بیٹھا تو حضرت نے فرمایا عبد الرحیم تم اسم ذات 1000 مرتبہ کر لیا کرو، اس لیے کہ اسم ذات سے نفس کی اصلاح ہوتی ہے. یعنی ہم 12 تسبیح ذکر کرتے ہیں تو 12 تسبیح میں فرمایا اسم ذات یعنی اللہ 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 اللہ، اس کو بجائے صرف 100 مرتبہ کرنے کے 1000 مرتبہ کر لیا کرو، اس لیے کہ اس سے نفس کی اصلاح ہوتی ہے. اور فرماتے کہ سلاسل اربعہ ہیں، قادری، نقشبندی، چشتی، سہروردی، تو ان میں سب سے زیادہ صاف اور ستھرا طریق قادری طریق ہے. حضرت پیران پیر سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا جو طریق ہے وہ بالکل صاف اور ستھرا اور اقرب الی السنہ ہے، اور اسی لیے حضرت پیران پیر کا سلسلہ سب جگہ پھیلا ہوا ہے اور آپ تمام اولیاء کے اوپر بھاری ہیں اور آپ کی نسبت تمام اولیاء کی نسبت سے زیادہ قوی ہے. سید بھی ہیں آپ، اس لیے کہ حضرت پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ سید تھے، اور جب کوئی سید اس تقوی والی لائن پر چلے تو اس کی ترقی بہت تیزی سے ہوتی ہے، وہ راکٹ کی طرح شوٹ اپ ہوتا ہے. تو حضرت فرماتے تھے کہ قادری سلسلے میں یہ 200 مرتبہ کلمہ طیبہ اور 1000 مرتبہ اسم ذات کا ذکر کرایا جاتا ہے. تو یہ حضرت تو تصوف کے بہت بڑے ماہر تھے اور سلوک کی لائن میں بہت آگے بڑھے ہوئے تھے اور صاحب کشف و کرامت تھے. حضرت کے یہاں تو بہت سے لوگ آتے تھے، حضرت کے سامنے وہ کشف ہو جاتا تھا. ہر بات نہیں، بہت سی چیز جو چیزیں اللہ کھولنا چاہتے وہ کھول دیتے تھے. یہ کیا ہوتا ہے، اللہ والوں کا دل جو ہوتا ہے مثل آئینہ ہوتا ہے، تو بعض مرتبہ اس آئینے پر عکس پڑ جاتا ہے، ہر مرتبہ عکس نہیں پڑتا، لیکن بعض مرتبہ وہ قلب میں ادراک ہوتا ہے
مولانا یوسف تنکاوی صاحب نے فرمایا یہ ادراک جو ہے کشف سے بھی بڑا ہوا ہے، کشف سے آگے ادراک ہے. تو حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ کو ادراک بہت ہوتا تھا، آس پاس کی چیزوں کا ادراک احساس ہو جاتا تھا. ایک حبشی عالم ہیں شیخ عبد الشکور، امریکہ میں رہتے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں پہلی دفعہ ہندوستان گیا تو سہارنپور پہنچا، تو پہنچتے پہنچتے پتہ نہیں میں کہاں شیخ یونس کے پاس پہنچ گیا. اب مجھے کیا پتا وہ شیخ یونس ہیں، تو میں ان کے پاس بیٹھ گیا، وہ اپنا کچھ پڑھ رہے تھے. انہوں نے ذرا سی گردن اٹھا کر کے مجھے دیکھا اور اس کے بعد مجھ سے عربی میں کچھ بات کی، تو میں نے ٹوٹی پھوٹی ان کو ٹوٹا پھوٹا جواب دیا. پھر انہوں نے کسی خادم کو اشارہ کیا، وہ انگریزی جانتا تھا، اس کے کان میں کوئی بات کہی اور اس کو کہا تو ان کو لے جاؤ. اس نے باہر نکل کے پوچھا کہ شیخ نے کیا کہا، تو شیخ نے مجھے یہ کہا کہ ان کو لے جاؤ، ان کو ذرا مدرسہ اچھی طرح دکھاؤ اور ان کا اکرام کرو، اور یہ کہا کہ یہ نیو مسلم ہے. اب وہ کہتا ہے کہ میں نے تو شیخ کو نہیں بتایا تھا کہ میں نیو مسلم ہوں، لیکن شیخ کو کیسے ادراک ہو گیا کہ میں نیو مسلم ہوں، اور کیسے شیخ نے میرے اکرام اور عزت کا حکم دیا، اور پھر شیخ نے احترام کے ساتھ میرے سے پیش آئے، کچھ عربی میں کچھ مجھ سے گفتگو کی، کچھ نصیحتیں کی. تو یہ ایک ادراک ہو جاتا تھا کہ آنے والا آدمی کون ہے، کس نیت سے آ رہا ہے. یہ مشائخ کی یہاں یہ چیز ہوتی ہے، بہت سمجھ گئی اس قسم کے امور ہوتے تھے. وہاں پر میں ایک مرتبہ وہاں مزار پر جایا کرتا تھا، تو ذرا دور چلنا ہے تو میں کوئی موٹر سائیکل والے کو ڈھونڈ لیتا تھا، بھائی ایک منٹ بیٹھا جاؤ مجھے. تو ایک دفعہ میں وہاں سلام کافی دیر فاتحہ پڑھا، پھر واپس آ رہا تھا تو ایک صاحب کھڑے تھے، کہا مولانا صاحب میرے ساتھ بیٹھ جاؤ، فلاں آدمی مجھے کہہ گئے تھے کہ تم کو لے جانا ہے. میں بیٹھ گیا اس کے ساتھ، بات کرنے لگے. وہ بڑے اچھے آدمی تھے، اچھی وضاحت والے، کہنے لگے کہ مولانا صاحب میں فلاں کمپنی میں مینیجر ہوں اور اس کی بزنس ہے، اس میں کام کرتا ہوں. ہمارا جو باس ہے وہ بہت ہوشیار آدمی تھا اور ہر وقت لڑائی جھگڑا، نماز ایک نہیں پڑھتا تھا، گھر میں بھی بہت یہ اور بزنس میں بھی. تو کسی نے مجھ سے کہا کہ اس کو تم وہاں لے جاؤ شیخ کے پاس. تو میں اس کو ایک دفعہ کسی طرح تیار کر کے شیخ کے پاس لے آیا. تو میں نے تو کچھ بھی نہیں کہا، لیکن شیخ نے اپنی طرف سے کچھ ایسے ہی جملے کہے، بھائی نماز پڑھنی چاہیے، نماز کا اہتمام کرنا چاہیے اور سودی معاملات سے احتیاط کرنا چاہیے. تو اس سے ان کو تنبہ ہوا کہ بھائی ان کو کیسے پتا کہ میں نماز نہیں پڑھتا اور میرے یہاں یہ سودی معاملات بھی ہوتے ہیں. خیر اس کے بعد ان کو شیخ سے کچھ عجیب محبت ہو گئی، اب وہ روز روز آنے لگے. اور وہ جب آتے تو شیخ ان کا اکرام کرتے، بھائی ان کو کچھ کھلاؤ، پھل کھلاؤ، چائے پلاؤ. بس اتنے رویے سے وہ شیخ کے عاشق ہو گئے اور دھیرے دھیرے ان کی حالت بدل گئی، پکے نمازی بن گئے، اپنے معاملات درست کر دیے. ان کی بیگم بھی بہت خوش. تو ایک دفعہ اس کو ایک دن ان کو کہنے لگی کہ تم ان کو کہاں لے جاتے ہو، ان کو روز وہاں لے جایا کرو، جب سے تم نے ان کو لے جانا شروع کر دیا ہے ہمارے گھر میں بہت سکون ہو گیا ہے. حالانکہ شیخ نے ان کو کچھ کہا نہیں اور انہوں نے بھی شیخ کو کچھ بتایا نہیں، لیکن یہ قلب کی کیفیت کا ادراک اور اس سے سامنے والے کی اصلاح. اور بعض مرتبہ اسی لیے شیخ غصے بھی ہو جاتے تھے، ڈانٹ بھی بہت پلا دیتے تھے، کیونکہ بعض مرتبہ سامنے والے کی کیفیت دیکھ کر ان کو نظر آتا تھا کہ یہ شخص اس میں یہ گستاخی ہے، یہ بے ادبی ہے، یہ اس کی کیفیت ہے. تو اس پر حضرت غصہ بھی ہو جاتے تھے، ڈانٹ بھی بہت دیتے تھے، اور ہم لوگوں کو بھی بہت، یعنی گجراتیوں کو بہت ڈانٹتے تھے، گجراتی ایسے اور گجراتی ویسے. تو یہ ایک دفعہ میں نے حضرت سے کہا، میں نے کہا حضرت یہ آپ گجراتی وہ بہت ڈانٹتے ہیں. تو انہوں نے حضرت نے ایک حکمت بیان کی، فرمائے یہ گجرات کے لوگ ہیں، یہ اہل یمن سے آئے ہوئے ہیں اور دین کی خدمت کا جذبہ ان میں بہت ہے اور ہر جگہ ماشاءاللہ دین کی خدمت کرتے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ وہ بری نظر سے محفوظ رہیں. تو بجائے تعریف کرنے کے میں تھوڑا غصہ کرتا ہوں تاکہ دوسرے لوگ یہ سمجھیں کہ یہ گجراتی کچھ نہیں کرتے اور نکمے ہیں اور دوسروں کی بری غیروں کی نظر سے یہ لوگ محفوظ رہیں، ان کی خدمت جاری رہے. تو اس میں بھی حکمت تھی ان کی.
तो हमको डांट दिया करते थे, गुस्सा कर लिया करते थे। तो ये अल्लाह वालों का ये होता है। और हमारे यहाँ भी आते थे तो हमेशा न्यूं करके देखते, और जहां नजर पड़ी तो किसी अच्छे लड़के को देखा, हाफिज हो गया, जी हाँ। तो एक दफे लंदन में एक मजलिस में बैठे हुए थे तो एक खूबसूरत सा जवान लड़का बैठा हुआ था, तो उसको पूछा हाफिज हो, कहा फिर मैं इधर आओ। नमाज में रोजाना एक पारा कुरान शरीफ पढ़ा करो। कहा जी हजरत इंशाल्लाह पढ़ूंगा। फिर उसको पूछा कि तुम क्या करते हो, उसने कहा हजरत मैं वो काउंसिल के लिए काम करता हूँ। काउंसिल के लिए क्या काम करते हो? अजी वो काउंसिल में वो कचरा उठाने का जो ट्रक होता है वो मैं चलाता हूँ। अच्छा अच्छा, तो ट्रक चलाते हो तो कचरा भी उठाना पड़ता होगा? हाँ कभी कभी उठाना पड़ता है। अच्छा अच्छा, फिर तो तुम बंगी हो। अब वो चौंकिए, हम सब चौंकिए। वो भी जाकर हंस रहा, कजी हजरत कभी कभी कचरा उठाना भी पड़ता है। तो उसका नाम पड़ गया भंगी। अब उसके बाद जब भी आए तो भंगी इधर, जब भी आए तो वो भंगी कहाँ गया? अब वो बेचारे, लेकिन वो जैसे ही हजरत भंगी कहीं दौड़ा हुआ हजरत के पास आए, उसके दिल में कोई भी एहसास नहीं, क्योंकि बच्चा शरीफ था, अच्छा था। वो जानता था कि भाई ये तो हजरत की एक तवज्जो है, बोलने का अंदाज है, लेकिन अंदर से हजरत के वो कशिश थी, वो पुलिंग पावर था। तो हजरत इस तरह भांप लेते थे। फिर हजरत ने उसको कुछ नसीहतें की, उसके हाल अहवाल मालूम किए, और उसको कहा तुम ये करो, ये करो, फुला करो, और अल्लाह पाक हजरत ने उसके लिए दुआएं की, उसकी जिंदगी बराबर लाइन पे आ गई अल्हम्दुलिल्लाह। तो हजरत इस तरह से वो तवज्जो फरमाते थे। और एक बात हजरत में हम अजीब देखते थे कि हजरत में कशिश बहुत थी, और उलमा का मजमा हजरत के इर्द गिर्द बहुत रहता था। यानी और लोग आते हैं तो आवाम का मजमा बहुत होता है, लेकिन शेख यूनुस साहब ने ये खास बात देखी कि उनकी मजलिस में उलमा बहुत होते थे। उलमा बहुत वहां पर भी ब्लैकबर्न में आते थे तो आपका कमरा जो है वो अक्सर उलमा से भरा होता था, फारिगीन, और हजरत उन पर नजर रखते थे। और इल्मी लाइन में मेहनत करो, किताब देखो, मुताला करो, अपनी इल्मी इस्तेदाद पुख्ता करो, हदीस शरीफ पढ़ो, हदीस का मुताला करो, इसकी हजरत ताकीद और नसीहतें फरमाते रहते थे। तो यहां पर भी हजरत के यहाँ बहुत से उलमा पालनपुर से, गुजरात से और कुर्ब जवार से रमजान गुजारने जाया करते थे। तो हजरत के यहाँ गए हुए थे रमजान, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा गुजरा, तबीयत बहुत अच्छी। ईद के दिन तो बहुत बशाशत थी। ईद के रोज हजरत मौलाना तलहा साहब के साथ चूंकि बहुत दोस्ती है, मोहब्बत है, एक दूसरे का बहुत ख्याल रखते हैं। मौलाना तलहा साहब शेख का बहुत ख्याल रखते थे। कितना ख्याल रखते थे, कितना ख्याल रखते थे। रोजाना दो टाइम दोपहर और शाम का खाना मौलाना तलहा साहब के यहां से जाता था। आज कोई है जो ऐसी खिदमत करे कि रोजाना दो वक्त का खाना पका करके किसी के लिए भेजे? सहारनपुर में एक लड़का था, मौलाना ओवैस ने मुझे कहा कि ये लड़का ये 4 किलोमीटर दूर रहता है और इसकी ड्यूटी है शेख का खाना ले जाने की। ये बिला नागा टाइम पीस की तरह से बिल्कुल टाइम पर यहां पहुंच जाए और खाना लेकर शेख को पहुंच जाए। 4 किलोमीटर चल करके आए सिर्फ शेख का खाना ले जाने के लिए। उसकी ड्यूटी थी दोपहर का और शाम का खाना ले जाने की। तो दोनों टाइम का खाना हजरत के यहां से, पीर साहब के यहां से जाता। अगर थे वहां पर भी हजरत पकवाते, क्योंकि मेहमान भी होते तो वो वहां पकवा भी लेते, कुछ और लोग भी ले आते, मगर पीर साहब के यहां से हसबे मामूल शेख का खाना जरूर जाता। और शेख साहब पीर साहब का बहुत ख्याल करते और हर चीज पूछते रहते कि भाई घर में खैरियत है, घर वालों की तबीयत कैसी है, पीर साहब से मालूम करते रहते। और वहां हालात कोई जरूरत पड़े हदाया तोहफे वगैरह भेजते, पैसे भी भेजते, और इसी तरह से मिठाई वगैरह आए, फल आए तो पीर साहब के यहाँ भेज देते, भाई तला के यहाँ दे आओ। तो आपस में बहुत मोहब्बत। और जुमा की नमाज दोनों साथ पढ़ते। दारे जदीद में वो जो कोना है जहाँ हजरत शेख रहमतुल्लाह अलैह एतिकाफ फरमाते थे, तो उसी कोने में दीवार के साथ हजरत पीर साहब और उनके बराबर में शेख यूनुस साहब, बिला नागा एवरी जुमा को दोनों वहां जुमा में वहीं पढ़ते, एक दूसरे के साथ हंसी खुशी दिल लगी जोक वगैरह, और फिर नमाज के बाद
فارغ ہو کر پیر صاحب اپنے گھر جاتے، شیخ اپنے حجرے میں جاتے. اس جمعہ کو میں وہیں تھا، پیر صاحب کو مولانا اویس صاحب نے نہلایا تیار کیا. اس کے بعد جب کپڑے شپڑے پہنے، میں نے عطر لگا دیا. اس کے بعد حضرت کو ویل چیئر میں لے جانے لگے تو میں نے کہا حضرت سارے جدید چلے. مولوی اویس سے کہا، مولوی اویس نے کہا کہ آج وہاں نہیں جائیں گے، یہیں جائیں. میں نے کہا وہاں چلو، بہت مہمان آئے ہوئے ہیں باہر سے، سب کی ملاقات بھی ہو جائے گی. تو حضرت سے کہا، حضرت وہاں میں نہیں جانے کا، میں وہاں مولوی یونس کی وجہ سے جایا کروں گا، وہ تو ہے نہیں، کہیں چلو حکیم جی کی مسجد میں چلو. تو پہلی دفعہ حضرت نے اپنے گھر کے پاس وہ حکیم جی والی مسجد میں جمعہ پڑھا، ورنہ ہر جمعہ کو شیخ کی وجہ سے وہاں جایا کرتے تھے. یعنی یہ کتنی شدید آپس کی محبت. اور شیخ صاحب بھی ہر سال ختم بخاری پر پیر صاحب کو ہی دعا کرنے کے لیے بتاتے تھے، بھائی طلحہ کو کہو کل ختم بخاری ہے، دعا کے لیے آ جائیں. تو یہ آپس میں بہت محبت. عید کے روز بھی حضرت شیخ یونس صاحب نماز وغیرہ سے فارغ ہو کر اچھی طرح خوبصورت بنے تھنے ہوئے اپنے ویل چیئر میں بھائی طلحہ کے یہاں آئے اور کافی دیر بیٹھے، کھیر وغیرہ پیا اور دلگی کی باتیں کرتے رہے. پھر برابر میں شیخ حلیم کا گھر ہے، ان کے گھر گئے، ناظم صاحب کے یہاں گئے، کیونکہ ناظم صاحب کے گھر میں خالہ جو ہیں وہ حضرت شیخ کی چھوٹی بیٹی ہیں اور وہی ایک رہ گئی ہیں، بھائی طلحہ پیر صاحب اور مولانا سلمان صاحب کی اہلیہ، یہی دو حضرت شیخ کے اس میں خاندان میں رہ گئے ہیں، باقی دو اللہ کو پیارے ہو گئے. تو حضرت کو ان کے گھر والوں کا بھی بہت خیال، بہت لحاظ، تو اس لیے حضرت وہاں بھی تشریف لے گئے. اس کے بعد واپس اپنے حجرے پر آ گئے. بہت بشاشت تھی. کینیڈا میں میرا دوست رہتا ہے مفتی ابرار، جس نے یہ حضرت کی بخاری کی شرح کا کام بہت محنت سے کیا. شروع میں وہ حضرت کی کتاب کی حاشیے سے نوٹ کرنا سب اس نے کیا ہے. آپ کو میری بات سمجھ تو پڑ رہی ہے؟ کبھی میں پتہ نہیں کہیں سے کہیں نکل جاؤں تو مجھے بریک لگا دینا. تو مولوی ابرار کہتے ہیں کہ عید کے دن میرا ایک دوست شیخ کے لیے کھانا لے کر کے گیا ہوا تھا، تو اس نے مجھے وہاں سے ٹیکسٹ کیا کہ میں شیخ کے پاس ہوں، تجھے شیخ سے بات کرنی ہے. میں نے کہا کہ انٹرنیٹ فیس ٹائم کال کروں تو شیخ کو تم دیکھ کر بات کرو. میں نے کہا شیخ بات کریں گے اس طرح ویڈیو لنک کال کے اوپر؟ تو اس نے کہا ہاں کریں گے. تو اس نے کال لگا دیا اور حضرت کو دیا. تو حضرت نے بات کی، حضرت ابرار کو دیکھ رہے ہیں، ابرار حضرت کو دیکھ رہا ہے. تو حضرت نے بڑی دل لگی، عید کا دن تھا، موڈ اچھا تھا، باتیں کی. تو پیچھے ایک درخت تھا تو اس کا پرچھایا نظر آ رہا تھا. تو شیخ نے ذرا جوک بھی کیا، ابرار وہ تیرے پیچھے کیا ہے، تیری بیوی کھڑی ہے؟ انہوں نے کہا نہیں حضرت، ابھی تو میری شادی ہی نہیں ہے، دعا فرما دے. تو ایسے ہی دل لگی کی بات کی، موڈ بہت اچھا تھا الحمدللہ. اب عید کا دن گزر گیا اور آگے جو حضرت کا معمول ہے، مطالعہ ہے، کتابیں ہیں، دیکھنا ہے. ابھی طلبہ تو آئے نہیں ہیں، مگر جو مقامی خدام ہیں، قاری ایوب صاحب، قاری انیس صاحب، یہ لوگ آتے رہتے ہیں. ذکر کی مجلس صبح کو ہوتی ہے. ہاشم ہر وقت خدمت میں رہتے تھے تو ہاشم حضرت کو کھلاتے ہیں، پلاتے ہیں، استنجا کراتے ہیں، سب کام ان کے ذمہ ہے. تو وہ سب کام الحمدللہ حسب معمول جاری ہے. 7 شوال کو ذرا حضرت کی طبیعت پر غنودگی سی تاری رہنے لگی. قاری انیس صاحب نے کہا کہ حضرت آج مدرسے کا وہ افتتاحی مجلس ہے، پروگرام ہے، تو وہاں مسجد میں پروگرام ہوگا، پھر آپ کے یہاں بھی اساتذہ کچھ تشریف لائیں گے. تو حضرت نے فرمایا بھائی آج مدرسے والے آنے والے ہیں تو ذرا اچھی چادر بچھا دو. تو ہاشم نے کہا کہ حضرت یہ چادر اچھی ہی ہے. فرمایا نہیں، مدرسے والے آ رہے ہیں، ذرا خوبصورت سی چادر بچھاؤ. تو ذرا اچھی خوبصورت سی چادر لے کر کے بچھائی. پھر مولانا سلمان صاحب وہاں سے اپنا سب اساتذہ سے فارغ ہو کر 5-7 اساتذہ کو لے کر شیخ کے پاس اوپر آئے اور شیخ سے دعا کی درخواست کی. تو شیخ نے فرمایا بھائی پتہ نہیں میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں پڑھا پاؤں گا یا نہیں. تو مولانا سلمان صاحب نے کہا اجی آپ کو ہر سال یوں ہی کہیں، انشاءاللہ آپ 10 سال اور جئیں گے اور پڑھائیں گے، خوب پڑھائیں گے. تو حضرت ہنس مسکرا دیے اور ہنس کر فرمانے لگے بھائی میں 10 سال زندہ رہ کر کیا کروں گا. پھر مولانا سلمان صاحب نے فرمایا حضرت کچھ نصیحت فرما دیں، اساتذہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں. تو حضرت نے
آیت پڑھی والفتنت اشد من القتل، اور فرمایا بھائی فتنوں سے تحفظ کی بہت ضرورت ہے، فتنوں سے اپنی حفاظت کرو، مدارس کی حفاظت کرو، مدارس میں طرح طرح کے فتنے گھس گئے ہیں، اللہ پاک ان فتنوں سے مدارس کی حفاظت کرے، اس طرح کی کچھ بات کہی. پھر حضرت نے مختصر دو منٹ کی دعا کی اور اس کے بعد یہ حضرات وہاں سے چلے آئے. اور اس دعا میں بہت ہی زیادہ الحاح اور زاری اور گریہ اور عجیب کلمات تھے اس دعا میں. تو بہرحال یہ حضرات دعا سے فارغ ہو کر آگے. شیخ نے اپنے معمول کے مطابق تو دوپہر کو کھانا، نماز، ظہر اور ذکر، اپنے اوراد وظائف جو کچھ بھی ہے، شام کو پھر اسی طرح 8-9-10 شوال چل. لیکن طبیعت پر ذرا غنود کی بہت رہتی تھی، غشی اور سر جھکا کر بیٹھے رہنا، کبھی خارش کھجلی ہو جائے تو کھجانا اور بے چینی سی رہتی تھی. البتہ کتاب دیکھنے کے لیے جب بیٹھیں تو بالکل طبیعت میں بشاشت آ جائے، لیکن پھر اس کے بعد پھر وہ طبیعت مزمحل ہو جائے اور ڈھیلی پڑ جائے. ہمارے یہاں سے نور محمد ایک لڑکا بولٹن سے شیخ کے پاس وہ کتاب پر کام کرنے کے لیے پہنچا. شیخ نے فرمایا کہ تو اس نے کہا حضرت میں اس غرض سے آیا ہوں. شیخ نے فرمایا بھائی میرے یہاں کتاب پر کام کرنے کے لیے تو جہاد کرنا پڑے، تجھ سے ہو سکے گا؟ اس نے کہا انشاءاللہ کوشش کروں گا. فرمایا اچھا پھر پیر سے کام شروع کر دیں. یہ بات سنیچریا اتوار کو ہوئی، اور اتوار کو بھی حضرت کچھ اپنے لکھانا لکھائی مطالعہ وغیرہ میں مشغول رہے. اتوار کی شام کو بھی طبیعت ذرا کافی غرودگی والی تھی، تو انہوں نے ڈاکٹر کو بلایا. ڈاکٹر آیا، اس نے بلڈ پریشر ٹیسٹ کیا. انہوں نے کہا بلڈ پریشر تو ٹھیک ہے، نبض بھی ٹھیک ہے، لیکن اس نے کہا مجھے گردوں کے بارے میں کچھ تشویش ہے، میں اس کی کچھ دوائی دوں گا اور کل بلڈ ٹیسٹ لے کر رزلٹ وغیرہ آئے گا پھر فائنل کریں گے. تو اس نے کچھ پریشر کے لیے اس کے لیے کچھ دوائی دے دی، اور دوسرے روز وہ صبح کو آیا پیر کو اور بلڈ ٹیسٹ کر کے حضرت نے دیا، تو بلڈ اور پیشاب لے کر کے چلا گیا کہ ٹیسٹ کا رزلٹ آئے گا پھر جو ہوگا کریں گے. پیر کے روز، یہ حضرت کا آخری دن ہے زندگی کا، پیر کے روز بھی حضرت نے ناشتہ فرمایا. ناشتے کے بعد حضرت نے کچھ کتابیں سامنے رکھوائیں، دیکھیں، ان میں سے کوئی بات لے کر مسند احمد پر حاشیہ بھی لکھا، کچھ نوٹ بھی کیا حضرت نے. اور پھر جو ہے وہ غرورگی والی اور بے ہوشی والی کیفیت تاری ہو گئی، لیکن ظہر کی نماز پڑھی. قاری انیس صاحب اپنے کچھ ساتھیوں کو لے کر آ کر صبح کو حضرت کے پاس بیٹھ گئے اور کچھ حضرت کو باتوں میں لگایا کہ بھئی بات کریں تو ذرا طبیعت میں بشاشت آئے. تو حضرت نے کچھ باتیں ارشاد فرمائی. پہلے تو حضرت نے فرمایا کہ بھئی یہ لفافے جو ہیں وہ نکالو. تو تھوڑے تھوڑے چھوٹے لفافے پڑے ہوئے تھے. فرمایا اس میں سے پیسے سارے نکالو، گنو یہ کتنے ہیں. تو وہ 10,520 نکلے. تو حضرت نے فرمایا یہ 10,000 اس مدرسے میں دیا ہو، اس کی رسید کٹا لو، اور یہ 520 جو ہیں وہ قاری انیس تم اپنے مکاتب کے لیے لے لو اور اس کی رسید کٹا لینا. پھر فرمایا کہ میں ان پیسوں کو رکھ کر کیا کروں گا، وہ تو جانا ہی جانا ہے، تو مر جاؤں گا. تو یہ میرے ابھی تو میرے لیے یہ 1,000 جو ہیں وہی کافی ہے، ابھی ضرورت کے لیے کچھ ضرورت پڑ گئی تو اس سے میں کام اپنا چلا لوں گا. حضرت نے وہ ایک رہنے دیے اور باقی جو ہیں حضرت نے مدرسے میں صدقے کے نام سے رسید کروا دی، کٹوا دی. اور حضرت صدقے کا بہت اہتمام فرماتے تھے، صدقہ کروا دیا حضرت نے. پھر حضرت نے وہاں بیٹھے ہوئے لوگوں کو نصیحت کی، اس میں دو باتیں ارشاد فرمائی. ایک تو حضرت نے یہ فرمایا کہ بھائی استاد کو یہ چاہیے کہ اپنے بچوں پر مار پیٹ میں زیادتی نہ کرے. ایک استاد نے بچے کو اتنا مارا کہ اس کے پاؤں وہ سوٹی کی وجہ سے کالے ہو گئے اور رگیں مر گئیں. اگر شرعی قاضی ہوتا تو اس سے قصاص لیا جاتا. اور فرمایا کہ اپنے شاگردوں کا بھی حق ہے، مریدوں کا بھی حق ہے، اپنے ماتحتوں کا بھی حق ہے. بڑے اس کا خیال نہیں کرتے، اپنے حقوق کا تو سوچتے ہیں
لیکن اپنے ماتحتوں کے حقوق کا خیال نہیں رکھتے، حالانکہ ان کے حقوق کا بھی خیال رکھنا چاہیے. دوسری بات حضرت نے یہ فرمائی کہ بھئی یہ خاندان اور برادری اور کنبہ اور علاقہ یہ کچھ نہیں ہے، اللہ کی یہاں اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے. اللہ کے یہاں تو اللہ نے فرمایا وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا، تمہاری شاخیں بنائی، قبیلے بنائیں تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو. اس لیے نہیں کہ ایک دوسرے پر فخر کرو اور تکبر کرو. دیکھو آگے اللہ کیا فرماتے ہیں، اِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ، کہ اللہ کی یہاں سب سے زیادہ عزت اس شخص کی ہوگی کہ جس کے دل میں تقوی سب سے زیادہ ہو. تو اس کا لحاظ رکھو، تقوی والی زندگی اختیار کرو. ایک اور موقع پر حضرت نے فرمایا تھا کہ بھئی بیہقی کی حدیث کا دھیان رکھنا چاہیے، رأس الحکمت مخافۃ اللہ، حکمت کی جڑ اللہ کا خوف ہے. جتنا اللہ کا خوف ہوگا اتنی زیادہ حکمت اور وزڈم اور حکیمانہ باتیں تمہیں حاصل ہوں گی. تو اگر حکمت اور دانائی چاہتے ہو تو اپنے دل میں خدا کا خوف پیدا کرو. تو یہاں بھی حضرت نے یہی بات فرمائی کہ بھئی اللہ کے یہاں سب سے زیادہ عزت تو اس کی ہے کہ جس کے دل میں تقویٰ سب سے زیادہ ہو. آگے فرمایا ہاں بھائی، اگر صحابہ کرام کی اولاد ہو تو ان میں ان کی یہ جو نسبت ہے، نسبی رشتہ، یہ کام کر جاتا ہے، اس لیے کہ ان کے آبا و اجداد نے بہت قربانی دی ہے. تو اس قربانی کی برکت سے اگر صحابہ کی اولاد توجہ کریں، ہاں شرط یہ ہے کہ وہ توجہ کریں اور محنت کریں، تو ان کی ترقی بہت جلدی ہوتی ہے. جیسے سید ہیں، صدیقی ہیں، فاروقی ہیں، عثمانی ہیں، علوی ہیں، صحابہ کی اولاد ہیں، مہاجرین کی اولاد، انصار کی اولاد، تو اگر وہ اس لائن میں توجہ کریں تو ان کی ترقی بہت جلدی ہوتی ہے. یہ حضرت نے دو باتیں فرمائی پیر کے روز. اس کے بعد قاری علی صاحب کہتے ہیں کہ میں اجازت لے کر جب حضرت کو ذرا آرام ہوا تو چلے گئے. حضرت نے دوپہر کا کھانا کھایا اور نماز جو ہے ظہر کی تقریباً کافی دیر سے 3-3:30 بجے پڑھی، حالانکہ عادت دلی پڑھنے کی تھی لیکن طبیعت ذرا مزمحل تھی. بہت دیر سے وضو کیا، پھر نماز پڑھی، پھر کچھ آرام فرمایا. عصر میں بھی طبیعت تھوڑی ڈھیلی، مغرب عشاء، مغرب کی نماز حضرت نے برابر پڑھی اور عشاء میں طبیعت بہت ڈھیلی تھی، تو رکوع سجدہ کچھ سمجھ نہیں پڑ رہا تھا. تو برابر میں جو آدمی کھڑا تھا تو اس نے تکبیر کہلوائی اور اس سے حضرت نے رکوع سجدہ فرمایا. تو اس وقت حضرت کی طبیعت بہت گری ہوئی تھی، بہت مزمحل تھی. عشاء بعد حضرت کو لٹا دیا لیکن حضرت تو لیٹے نہیں، بیٹھے بیٹھے ہی سو جاتے تھے. تو تھوڑی تھوڑی دیر بعد پانی مانگتے تھے، پیاس بہت لگ رہی تھی، تو پانی پلاتے رہتے، تھوڑی تھوڑی دیر بعد تھوڑا تھوڑا پانی دے دیتے، لیکن طبیعت بہت بے چین. پوری رات کسی طرح گزری. صبح کو وہ ہاشم بیان کرتے ہیں کہ فجر کے لیے میں نے عرض کیا کہ وضو کرا دوں، بہت دھیمی دبی ہوئی آواز میں فرمایا کرا دو، لیکن ہاتھ پاؤں ہل نہیں رہے تھے. تو وضو کیسے کرائیں جب حضرت یوں کر کے وہ جھکا کر، سر جھکا کر بیٹھے ہوئے ہیں اور ہاتھ پاؤں حرکت نہیں ہو رہی ہے، تو وضو کرائیں کیسے؟ تو انہوں نے کہا کہ ابھی تھوڑی دیر بعد پھر، لیکن حضرت کی طبیعت تو بالکل بگڑ دی گئی. قاری انیس تشریف لائے. اچھا انہوں نے پوچھا خمیرہ کھلا دوں، ہاشم نے پوچھا، تو حضرت نے سر ہلایا لیکن کچھ بولے نہیں، ہونٹ بھی نہیں کھول سکے. قاری انیس کہتے ہیں کہ میں آیا تو میں نے دیکھا حضرت اور ہاشم حجرے میں ہیں، تو میں باہر بیٹھ کر، میں نے ڈسٹرب کرنا اچھا نہیں سمجھا، تو میں نے باہر بیٹھ کر ہی اپنا ذکر کر لیا 12 تسبیح. اس کے بعد ذرا اجالا سے میں نے دیکھا تو اندر ہیں، تو پھر میں ہمت کر کے اندر گیا تو میں نے یہ دیکھا کہ حضرت کی حالت کچھ عجیب سی ہے اور پاؤں جو ہے ایک پاؤں پیچھے کی طرف ہے، دوسرا پاؤں مڑا ہوا ہے اور حضرت کا پیٹ اور یہ منہ جو ہے زمین پر ہے اور حضرت کچھ بول رہے ہیں لیکن ہم کو سمجھ نہیں پڑ رہی کیا بول رہے ہیں. اور وہ کیفیت دیکھ کر مجھے یہ خیال آیا کہ جیسے وہ حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کا سنا تھا کہ انتقال کے وقت وہ زمین پر کبھی اپنے گال رگڑ رہے تھے، کبھی اپنی پیشانی، اور اللہ کے سامنے عاجزی کر رہے تھے، اللہ میری توبہ مجھے معاف کر دیجئے، شاید اس طرح کی کوئی کیفیت تھی لیکن ہم سمجھ نہ پائے. تو
हमने थोड़ी देर के लिए हजरत को जरा सुकून पहुंचाने की कोशिश की, फिर हाशिम से मैंने कहा कि हम हजरत को सीधा लिटा देते हैं, शायद कुछ आराम आ जाए और डॉक्टर बुलाते हैं। तो चुनांचे हजरत को सीधा लिटा दिया और मदरसे के डॉक्टर को बुलाया। डॉक्टर आया, उसने नब्ज देखी और उसने हरकत कल्ब देखा। उसने कहा नब्ज तो बराबर है और वो हरकत भी बराबर है, लेकिन मुझे कुछ हालत तश्वीशनाक लग रही है, हमें हॉस्पिटल ले जाना चाहिए। तो हजरत को एक चारपाई पे रखा और तलबा सब आगे बहुत और दूसरे भी, तो वो उठा करके नीचे ले आए और वो गाड़ी में सीट पर लेटा कर हॉस्पिटल ले गए। हॉस्पिटल में डॉक्टर ने वो मशीन वगैरह सब रखकर चेक किया, लेकिन उसने कहा भाई हजरत ये दिल की हरकत तो बंद हो गई है, अल्लाह को प्यारे हो गए। कारी अनिस साहब कहते हैं कि वो जो फजर बाद हमने कैफियत देखी थी, शायद वही नजा वाली कैफियत थी। और उसके बाद वो डॉक्टर का आना जाना, इसमें तकरीबन 8 बज गए थे, हॉस्पिटल पहुंचते पहुंचते 9 बज गए। तकरीबन 9 बजे के करीब हजरत इस दुनिया से चल बसे और अपनी जान जहां अपनी के सुपुर्द कर दी। अल्लाह पाक हजरत को गरीके रहमत फरमाए, दर्जात बुलंद फरमाए। पूरी जिंदगी जो हदीस शरीफ की खिदमत की, अल्लाह पाक हजरत की खिदमत को कबूल फरमाए और हजरत की दर्जात में हिसाब बुलंद फरमाए। ये तो हजरत के इंतकाल की रुईदात कैफियत हुई। हजरत के खुद्दाम में से हजरत के साथ रमजान में थे, तो हजरत ने उनसे कहा वे मैंने ख्वाब देखा कि हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और शेखैन हजरत अबू बकर सिद्दीक और हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु बैठे हुए हैं, और उनमें से किसी एक ने कहा कि भाई अब जल्दी आ जाओ, कितना इंतजार करा होते ये रमजान में। हालांकि रमजान में तो तबीयत बहुत अच्छी थी हजरत की, रोजे भी बराबर रख रहे थे, तरावी भी बराबर हो रही थी, लेकिन किसको पता कि रमजान बाद ये होने वाला है। हजरत ने उस वो ख्वाब देखा था, और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी, हजरत शेखैन को भी, शेखैन में से किसी एक ने कहा कि जल्दी आ जाओ, कितना इंतजार कराओगे। तो हजरत को भी उस वक्त समझ में नहीं आया, वो जो खादिम सामने बैठे हुए थे उनको बता दिया कि भाई मैंने ये ख्वाब देखा है इस तरह। फिर जब इंतकाल हुआ तब उनको क्लिक हुआ कि वो हजरत ने तो रमजान में ये बात कही थी। तो कभी कभी अल्लाह पाक इशारा कर देते हैं। हजरत शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह के इंतकाल से 3 दिन पहले मदीने शरीफ में हमारे हजरत वहीं थे, हजरत शेख के पास रोज़े शरीफा पर सलाम करने के लिए हाजिर हुए। हमारे हजरत मौलाना यूसुफ मुताला साहब दामन बरकातहू मुंतफ़िज़ुहुम अल्लाह आलल्लाहु मरातिबहुम, तो सलाम पेश करके हजरत शेख की सेहत के लिए दुआ की दरख्वास्त की कि हजरत दुआ फरमा दें कि शेख को सेहत नसीब हो जाए। तो रोज़े अतहर से इशारा हुआ तुम्हारे शेख 3 दिन के मेहमान हैं। मगर हजरत को उस वक्त ये बात समझ में नहीं आई। 3 दिन बाद जब इंतकाल हुआ तो एकदम ख्याल आया कि ओहो रोज़े शरीफा पर तो कहा था 3 दिन पहले कि 3 दिन के मेहमान हैं। तो यहां पर भी हजरत शेख यूनुस साहब के लिए भी ये समझिए कि वो बशारत तो आ गई थी कि वहां हजरत शेखैन और हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके इंतजार में हैं कि जल्दी आ जाओ, कितना इंतजार कराओगे। और हजरत अब हजरत का जब जनाजे की खबर फैली तो वो हर तरफ से जूक दर जूक लोगों की एक फौज आ गई। इतने इंसान तो पांव रखने की जगह नहीं। और जनाजा पहले दार जदीद में पढ़ने वाले थे, लेकिन मजमा देखकर फैसला हुआ कि यहां तो सब नहीं पढ़ सकते, तो कब्रस्तान शाहजी में ही पढ़ना पड़ेगा। तो पहले तो वहां पर रिवाज है कि वो लाश को गुसल देने के बाद रखते हैं और लोग देखने के लिए आते हैं। तो देखने के लिए लाइन लग गई, और कितने किलोमीटर की लाइन लग गई, वो जामे मस्जिद तक लाइन लगी हुई। सब क्यों खड़े हैं? वे हजरत का आखिरी दीदार करने के लिए। और जो लोग आए वो सिर्फ 100-200 किलोमीटर के रेडियस, बाकी दूर के लोग तो पहुंच ही नहीं सके। तो इतने लोग आए कि पुलिस को वो बुलाना पड़ा, हत्ता के आर्मी भी आ गई हिफाजत के लिए, और बहुत अच्छी सिक्योरिटी प्रोवाइड की उन्होंने। और लोगों को दूर दूर गाड़ियां खड़ी करके कई किलोमीटर चल करके
مظاہر روم پہنچنا پڑا. راستے میں غیر مسلموں نے بھی یہ جان کر کہ کسی بہت بڑے بزرگ کا انتقال ہوا ہے اپنی دکانیں بند کر دی اور وہاں سے گزرنے والوں کو وضو کے لیے پانی دیا, پینے کے لیے پانی دیا, اور کہنے لگے بھئی یہ بابا کا انتقال ہوا ہے تو بابا کے انتقال پر تو ہم بھی تمہارے ساتھ غم میں شریک ہیں. غیر مسلم مسلمان کو پینے کے لیے بھی پانی دے رہے ہیں, وضو کی ضرورت تھی وضو کے لیے بھی پانی دے رہے ہیں. کسی نے کہا 8-10 لاکھ کا مجمع تھا, کسی نے کہا 2-3 لاکھ کا مجمع تھا, جو بھی ہو مجمع بے تحاشا تھا. اب وہ سمجھیے کہ غسل دینے والوں نے غسل دیا جو حضرت کے متعلقین میں تھے. عجیب بات کہ حضرت کا کوئی ایک بھی رشتہ دار وہاں نہیں, حضرت کے بھتیجے جونپور میں رہتے ہیں وہ لوگ بھی وہاں سے فوراً روانہ ہوئے لیکن جنازے میں نہیں پہنچ پائے, وہ رات دیر سے پہنچے, جنازہ ہو گیا اس کے بعد. تو ایک بھی حضرت کا رشتہ دار نہیں, سارے اجنبی جو یا تو حضرت کے شاگرد ہیں اور بہت سے تو ایسے جو حضرت کو جانتے بھی نہیں ہیں. امبالہ کتنا دور ہے, وہاں سے لوگ جنازے میں آ رہے تھے. ایک صاحب نے پوچھا کہاں جا رہے ہو, جی سہارنپور میں ایک بڑے بزرگ کا انتقال ہوا ہے ان کے جنازے میں جا رہے ہیں, تو ہم کو بھی بٹھا لو. ابھی بیٹھ گئے, آگے کون سے بزرگ کیا نام ان کا خود پتہ نہیں, یہ کھینچے چلے جا رہے ہیں. یہ حضرت کی حیات میں اللہ نے حضرت کو جو کشش دی تھی, وہ جو پلنگ پاور تھا کہ لوگ جذب کر کے ان کی طرف کھینچتے تھے. یہ حضرت سے میں نے ایک دفعہ سنا تھا شیخ یونس صاحب سے کہ حضرت سید احمد شہید بریلوی رحمت اللہ علیہ جو شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کے مربی بھی ہیں, تو ان میں اللہ نے ایک عجیب جاذبیت اور کشش دی تھی کہ لوگ ان کی طرف کھینچے چلے جاتے تھے اور ان کے ارد گرد بھیڑ لگی رہتی تھی. یہ قدرتی طور پر اللہ اپنے بعض بندوں کو دیتے ہیں, ہر ایک کو یہ چیز نہیں حاصل ہوتی. تو حضرت شیخ کو اللہ پاک نے ایک عجیب کیفیت دی تھی, آپ کی حیات میں بھی لوگ آپ کی طرف کھینچتے تھے اور آپ کی وفات کے بعد بھی بے تحاشا لوگ حضرت کی طرف کھینچے چلے آئے. اور اتنا بڑا مجمع, غسل کے بعد ان نماز جناز کے لیے وہ لاش تو دار جدید میں رکھی تھی, اب وہاں سے قبرستان جانا ہے, سوچا کہ یہ بہت مشکل ہو جائے گا, تو مولانا شاہد صاحب کے بیٹے مفتی صالح یہ سب کر رہے تھے کارکردگی. وہ بیان کرتے ہیں کہ ہم لوگوں نے ایسا کیا کہ کچھ لوگوں نے نماز عصر 5:20 کو ایک طرف پڑھ لی اور بڑی جماعت مسجد میں 5:30 تھی, تو جیسے ہی بڑی جماعت کھڑی ہوئی اور لوگوں نے تکبیر کی نیت باندھ لی تو ہم نے جنازہ اٹھا لیا اور جنازہ اٹھا کر کے ہم لوگ چل دیے, اور چلتے چلتے وہ گلیوں میں سے آگے نکل گئے, تو اتنے میں پھر یہاں سے نماز عصر سے لوگ فارغ ہو کر پیچھے سے آئے اور جوائن ہوئے. اگر ہم ایسا نہ کرتے تو وہاں جنازہ گاہ تک پہنچنا ہی مشکل تھا, ممکن ہی نہیں تھا کہ ہم مغرب سے پہلے وہاں پہنچ پائیں. تو اس حکمت عملی سے جلدی سے جنازہ لے کر نکل گئے تاکہ وہاں پہنچ جائیں. اب وہ آپ حضرات نے بھی وہ فوٹو میں دیکھا ہوگا, ویڈیو میں بھی دیکھا ہوگا, اے مخلوق چلی جا رہی ہے, بے شمار مخلوق. جنازہ وہاں پہنچا, حضرت پیر صاحب مولانا طلحہ صاحب سے درخواست کی گئی تھی جنازہ آپ نے پڑھانا ہے, ناظم صاحب نے کہا, مولانا سلمان صاحب نے, انہوں نے کہا نہ مجھ سے نہیں پڑھایا جائے گا, مجھ سے تکبیر ہی نہیں کہی جائے گی. تو ناظم صاحب نے فرمایا نہیں کوئی نہیں, آپ آہستہ سے تکبیر کہنے لگا, ہم آپ کے برابر میں کھڑے رہیں گے اور ہم زور سے آپ کی تکبیر پیچھے پہنچا دیں گے. تو پھر حضرت حاضر ہوئے اور جنازے میں بڑے بڑے اکابر سب آئے ہوئے ہیں, مظاہر کے اکابر تو ہیں ہی ہیں, دیوبند سے محتمیم صاحب, مفتی ابوالقاسم صاحب اور دوسرے مولانا اور سب آئے ہوئے ہیں, شاہی مراد آباد سے مفتی سلمان منصور پوری صاحب اور وہ سب اکابر وہاں کے جو قریب قریب کے سارے مدارس کے بڑے بڑے محدث اور شیخ الحدیث اور مفتی اور علامہ سب جنازے میں شریک ہیں. بلکہ مولانا عبدالخالق مدراسی, یہ مولانا سلمان کے بھائی مفتی محمد نے تو مجھ سے ایسا کہا کہ سہارنپور کی تاریخ میں ایسا جنازہ نہ دیکھا گیا نہ کبھی دیکھیں گے. مولانا عبدالخالق مدراسی نے کہا میں نے تو کبھی پورے ہندوستان میں اتنا بڑا جنازہ نہیں دیکھا, یہ اتنی مخلوق حضرت شیخ صاحب کے جنازے میں. تو یہ اللہ کی طرف سے ایک مقبولیت ہے, اور حضرت کی وصیت تھی کہ اگر میں مجھے مدینہ میں موت نصیب آئی تو زہ قسمت, اور اگر ہندوستان میں انتقال ہو تو ناظم صاحب کے برابر میں مجھے دفن کیا جائے. تو ناظم صاحب یعنی مولانا اسد اللہ صاحب, اب وہ جو قبرستان ہے شاہ کمال, شاہ جی کمال والا,
وہ ایک خاص مخصوص خاندان والوں کا ہے، وہ دوسروں کو وہاں دفن نہیں ہونے دیتے، لیکن شیخ کے لیے اجازت مانگی گئی، کوشش کی گئی تو انہوں نے دے دی، اور شیخ کے لیے حضرت ناظم صاحب کے برابر میں قبر کھودی گئی اور وہاں پر تدفین عمل میں آئی. شیخ کے پاس تھوڑا سا خلاف کعبہ تھا اور مدینہ شریف کی روضہ اطہر کی تھوڑی مٹی تھی. وہ خلاف کعبہ سادہ تھا، اس پر کوئی قرآن آیت لکھی ہوئی نہیں تھی. تو شیخ نے فرمایا تھا کہ یہ جو کعبہ کا چھوٹا سا پیس تھا، یہ چار انگل کے برابر، فرمایا تھا کہ یہ میرے ساتھ اس کو دفن کر دینا تاکہ اس کی برکت حاصل ہو، اور یہ مٹی بھی وہاں میری قبر میں نچھاور کر دینا، ڈال دینا. تو چنانچہ وہ وقت فوراً وہ یاد آ گیا ہاشم کو اور دوسروں کو، تو انہوں نے جلدی سے وہ چھوٹا سا پیس غلاف، اگر کعبہ شریف کی غلاف پر قرآن آیت لکھی ہو تو اس کو ساتھ دفن کرنا منع ہے، کیونکہ وہ بدن وہاں پر ڈیکمپوز ہو جاتا ہے، تو ناپاکی سے وہ قرآن کی آیت پر ناپاکی لگتی ہے. لیکن اگر قرآن آیت نہ ہو، سادہ غلاف ہو، جیسے کعبہ کے اندر کا سفید کلر کا کپڑا ہوتا ہے، میرے پاس بھی یہ گھر پر چھوٹا سا پیس ہے اندر کا سفید، تو اس پہ کچھ بھی لکھا ہوا نہیں ہے، تو اس کو اگر رکھنا چاہیں تو برکت کے لیے اس کو رکھ سکتے ہیں. تو حضرت نے وہ وصیت کے مطابق اس کو ساتھ دفن کر دیا گیا، اور سمجھیے کہ حضرت کی تدفین اس طرح سے عمل میں آئی. ہم لوگ تو تھے ہی اس طرح شوق میں. میں نے وہ کسی نے مجھے کہا کہ میری بہن نے ہی مجھے کہا کہ شیخ کے کچھ واقعات تمہیں یاد ہوں تو وہ ذرا مجھے بتاؤ، میں اپنے مدرسے میں بچیوں کو کہنا چاہتی ہوں. تو میرے پاس کچھ واقعات میرے فون میں ہی پہلے میں نے لکھ رکھے تھے، پہلے فیس بک پہ رکھے بھی تھے، تو مجھے یاد آ گیا تو میں نے اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے وہ ویسے کا ویسا ہی میں نے جلدی سے اس کو کاپی پیسٹ کر کے اس کو بھی بھیج دیا، فیس بک پر بھی رکھ دیا. تو میرے ایک دوست مولانا عارف صاحب وہاں ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں اپنے بچوں کو اسکول چھوڑنے کے لیے جا رہا تھا، چھوڑ کر آیا تو میں نے وہ آپ کا پوسٹ پڑھا، اس میں شیخ یونس صاحب کے کچھ خواب اور ان کے کچھ ملفوظات یہ لکھے ہوئے تھے. میں وہ پڑھ کر کے میں سویا تو مجھے ہی خود شیخ یونس صاحب خواب میں آئے. میں نے دیکھا کہ شیخ صاحب ایک چارپائی پر بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کے ساتھ کوئی دوسرے بزرگ ہیں، اور دونوں بزرگ کے ہاتھ میں شربت کا گلاس ہے اور دونوں مزے سے اس شربت کو پی رہے ہیں. میں نے کہا اللہ اکبر، اللہ پاک نے جاتے ہی ان کے لیے جنت کا شراب وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَأْسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنْجَبِيلًا عَيْنًا فِيهَا تُسَمَّى سَلْسَبِيلًا، وہاں کا شربت اللہ پاک نے نصیب کیا. ابھی ہم وہاں تھے تو وہاں کے فارغ بیٹھے ہوئے تھے، وہ کہنے لگے کہ انہوں نے شیخ صاحب کو خواب میں دیکھا کہ اپنے حجرے میں شیخ صاحب تشریف فرما ہے، چہرہ انتہائی نورانی ہے اور بالکل گلاب کے پھول کی طرح خوبصورت ہے. شیخ تو تھے ہی ایسے، وہ جمعہ کو جب وہ بندھن کے رومال اوڑھتے تھے اور خوشبو لگاتے تھے اور تیار ہوتے تھے تو ایک رعب پڑتا تھا ان کا. اور ابھی تو ابھی بڑھاپے میں ہم نے تو ان کو جوانی میں دیکھا، اس وقت ابھی کچھ بال سیاہ تھے، 1982 میں 83 میں ہم آئے تھے، 84-85 میں نے وہاں پڑھا. تو اس وقت شیخ جب دارالحدیث میں آتے تھے تو شیخ کے پاس وہ ایک رومال تھا، اس کا امامہ باندھ لیتے تھے، اور امامہ باندھ کر اپنی صحیح بخاری لے کر وٹ کٹ ایک خاص چال تھی، تیزی کے ساتھ چلتے ہوئے سیڑھی چڑھ کر اوپر دارالحدیث میں آ کر کے سبق پڑھانا شروع کرتے، چہرہ بھی اتنا خوبصورت لگتا، اور جب بولنا شروع کرتے تو جیسے سمندر کا ایک موجے ہیں جو تلاتم اور تھپیدے مار رہا ہے سمندر، اے بحر العلم، اور ایسے 2-3 گھنٹے بولتے ہی جاتے اور وہ علوم کے علوم نکھرتے جاتے، اور انتہائی مرتب اور منظم حضرت کی تقریر ہوتی تھی. کوئی ایسی تقریر نہیں کر سکتا جیسی حضرت کرتے تھے. تو جوانی کی تقریر ہمارے پاس لکھی ہوئی ہیں الحمدللہ. تو حضرت کا یہ حال تو یہ انہوں نے اسی طرح سے دیکھا. تو بہرحال حضرت شیخ سمجھیے کہ اس طرح سے اس دنیا سے پیارے ہو گئے. اب ہم نے کیا کرنا ہے حضرت شیخ کے لیے؟ ایصال ثواب کرنا ہے، صدقہ کرنا ہے. وہاں پتہ چلا کہ وہاں ایک اجمل صاحب کر کے ہیں، انہیں شیخ نے، وہ بڑا رئیس آدمی ہیں، شیخ کا سب کچھ نظام کیا کرتے تھے، شیخ سے محبت کرتے تھے، تو شیخ نے ان سے کہہ رکھا تھا کہ میری طرف سے ایک بکرا روزانہ صدقہ کیا کرو. تو حضرت کی حیات میں بھی وہ غریبوں میں ایک بکرا شیخ کی طرف سے صدقہ کرتے تھے، اور ابھی تک ان کا عمل جاری ہے.
شیخ ہم کو کہتے تھے عیسیٰ علیہ ثواب کرو، مجھے کو بچوں میری تو کوئی اولاد ہے نہیں، تو میں مر جاؤں تو تم میرے لیے عیسیٰ علیہ ثواب کرو گے نا، تو ہم کو کہنا پڑتا جی انشاءاللہ حضرت ضرور، تو حضرت کی اس نصیحت پر عمل کرتے ہیں، روزانہ حضرت کو تھوڑا جتنا ہو سکے قرآن شریف پڑھ کر عیسیٰ علیہ ثواب کرتے ہیں. عیسیٰ علیہ ثواب بہت ضروری ہے، میت قبر میں پہنچ جاتا ہے تو ایک سبحان اللہ کہنے کا محتاج، وہ اگر وہاں پر فرشتوں سے کہے کہ مجھے دو رکعت نماز پڑھنے دو، مجھے ایک قل ہو اللہ پڑھنے دو، فرشتے کہیں گے سوری اعمال نامہ کلوز، آپ اس میں کچھ نہیں لکھ سکتے. ایک سبحان اللہ کہنے دو، لا الہ الا اللہ پڑھنے دو، سوری اعمال نامہ کلوز، آپ اس میں کچھ نہیں لکھ سکتے ہیں، اپنی زندگی میں لکھنا چاہیے تھا. تو میت خود جو ہے اس کے اندر کچھ اضافہ نہیں کر سکتا ہے. ہاں جن لوگوں کے بارے میں یہ منقول ہے کہ صاحب کشف بزرگ نے دیکھا کہ وہ قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں، قبر میں قرآن پڑھ رہے ہیں، تو یہ نماز پڑھنا قرآن پڑھنا یہ ثواب کے لیے نہیں، ایک شوق پورا کرنے کے لیے، ان کو اس میں ایک لطف آتا تھا، ایک لذت آتی تھی، تو وہ لطف حاصل کرنے کے لیے پڑھتے ہیں، ورنہ وہ ثواب والے عمل نہیں. تو ثواب والا عمل تو یہیں پر کرنا پڑے گا. تو میت خود اپنے اعمال نامے میں کوئی ثواب نہیں لکھوا سکتا، لیکن دوسرے لوگ کوئی نیک عمل کر کے اس کو ہدیہ کریں، اللہ سے کہیں کہ یہ اللہ میں نے جو کچھ قرآن شریف پڑھا اس کا ثواب میں فلاں کو ہدیہ دیتا ہوں، تو وہ ہدیہ دے سکتے ہیں. میری یہ قلم ہے، میں کہوں یہ امام صاحب آپ کو ہدیہ ہے، تو میں دے سکتا ہوں. تو میں نے اگر قل ھو اللہ شریف پڑھی، یاسین شریف پڑھی، درود شریف پڑھا، عیسیٰ نے ثواب کیا، تو اللہ سے کہا اللہ اس کا ثواب پہنچا دیں، تو اللہ پہنچا دیتے ہیں. تو شیخ صاحب اس لیے عیسیٰ علیہ ثواب کی بہت تاکید فرماتے تھے. تو ہم نے اب شیخ کے لیے جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے عیسیٰ علیہ ثواب کرنا ہے، کریں گے انشاءاللہ، اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے. ایک دفعہ شیخ کے ساتھ میں مکہ مکرمہ میں، ہم نے شیخ کے ساتھ مکہ مکرمہ میں بھی بہت خدمت کرنے کا موقع ملا، رمضان بھی کچھ گزاری ہے شیخ کے ساتھ تھوڑے دن، اور حج میں تو ہر سال ساتھ نصیب ہوتا تھا. مکہ شریف میں دو تین دن ملتے شیخ حد سے پہلے، پھر پانچ دن تو ساتھ نہ رہ سکتے کیونکہ شیخ انڈیا والے گروپ میں ہوتے، ہم ادھر برٹش والے گروپ میں، دونوں میں فاصلہ بہت، وہاں جانا مشکل، ڈھونڈنا مشکل، تو اس لیے ہم اپنے گروپ کو سنبھالتے تھے. تو حج کے بعد پھر ملاقات ہوتی، پھر مدینہ شریف تشریف لاتے تو وہاں ملاقات ہوتی، وہاں سات آٹھ دن ساتھ گزارنے کا موقع ملتا. تو ایک دفعہ میں حرم شریف میں شیخ کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، شیخ بھی قرآن شریف پڑھ رہے تھے، میں بھی قرآن شریف پڑھ رہا تھا، اور شیخ کبھی کبھی باتیں بھی کرتے ہیں. تو شیخ فرمانے لگے ارے بھائی وہ شاہ فہد کا انتقال ہوا ابھی، تو ان کے لیے کچھ قرآن خوانی ہوئی کہ نہیں؟ میں نے کہا حضرت پتہ نہیں، یہ سلفی لوگ تو مانتے نہیں ہیں قرآن خوانی کو. ایک فوٹو دیکھا تھا وہ عرب نیوز پیپر میں، تو وہ شاہ فہد کی یہ قبر ہے اور ایک عرب نیچے بیٹھ کر وہ مٹی کچھ سیدھی کر رہا ہے اور دوسرا کھڑا ہے، اور بالکل سادہ جیسے عام قبروں کی طرح ایک عام قبر ہے. حضرت نے فرمایا ہاں بھائی، لیکن پاکستان میں جنرل ضیاء الحق شہید جب وہ پلین کراش ہوا اور اس میں شہید ہوئے تھے، تو ان کے لیے 30,000 ختم قرآن کیے گئے تھے. تو کسی نے کہا بھائی اتنے ختم قرآن تو حضرت شیخ زکریہ کے لیے بھی نہیں ہوئے ہوں گے، تو میں نے کہا، شیخ فرماتے ہیں، میں نے کہا کہ ہاں ایک وقت میں تو شاید نہ ہوئے ہوں، لیکن شیخ کے خلفاء اور مجازین کے مسلسل ثواب بھیجنے کی وجہ سے اس سے کئی گنا زیادہ ہو گیا ہوگا ثواب. تو اس سے معلوم ہوا ایصال ثواب کا اہتمام یہ ضروری ہے، اور اس سے سب کو فائدہ ہوتا ہے، نیک کو بھی، اور اگر کوئی نیک نہ ہو تو اس کو بھی عیسیٰ علیہ ثواب سے فائدہ ہوتا ہے. تو ہم جب بھی قبرستان سے گزریں تو ہم نے مردوں کو کچھ نہ کچھ عیسیٰ علیہ ثواب کرنا چاہیے، وہاں سے ایسے ہی نہیں چلے جانا چاہیے. میں بھی آج آیا تو عمر واڑہ میں داخل ہوا تو سب سے پہلے میں نے گاڑی والوں سے، پانولی کی طرف سے آئے، میں نے کہا گاڑی یہاں کھڑی کرو، میں ذرا اندر جا کر فاتحہ پڑھ لوں. تو پہلے اندر گیا، اپنے دادا دادی نانا نانی ماموں سب کو یاد کر کے، صوفی کروڑیا صاحب اپنے استاد صاحب سب کو وہاں مرحومین کو یاد کر کے عیسیٰ علیہ ثواب کیا، اور اس کے بعد گاڑی میں بیٹھ کے گھر آیا. تو وہ میت جو ہوتے ہیں وہ ہماری دعاؤں کے محتاج ہوتے ہیں، ہماری طرف سے کچھ صدقہ، کچھ خیرات، کچھ ثواب پہنچے تو اس سے وہ بہت خوش ہوتے ہیں. ایک حدیث میں ہے کہ تمہاری دعاؤں سے، تمہارے صدقوں سے اللہ میت پر اتنا
ज्यादा सवाब पहुंचाते हैं जैसे पहाड़ों के बराबर, और फिर वो आप पूरे कब्रिस्तान वालों को दें तो सब में वो तकसीम होता है और सब खुशी खुशी उस सवाब को लेने के लिए दौड़ते हैं कि लाओ मुझे भी मेरा हिस्सा दो उसमें से, क्योंकि वो बेचारे खुद तो अमल कर नहीं सकते तो हम कुछ अमल करके भेजें तो उससे उनको फायदा होता है तो वो खुश होते हैं। और एक बात मुझे याद आ गई, मेरे हजरत मौलाना इस मुताला साहब दामन बरकात उनकी, तो हजरत ने उस वक्त फरमाई थी जब 1981 में हमारे दारुलूम के 5 असातिज़ा शहीद हुए थे कार एक्सीडेंट में, तो हजरत ने उस वक्त फरमाया था भाई ईसाले सवाब, तो ईसाले सवाब के बारे में हजरत ने कहा कि जब हम मरहूमीन को ईसाले सवाब करते हैं तो उस सवाब से उनका फायदा कम होता है, हमारा फायदा ज्यादा होता है, इसलिए कि हमारा सदका खैरात हमारी तिलावत का सवाब तो वहां पहुंच गया, लेकिन वो हमारे लिए दुआ करते हैं तो वो जो हमारे लिए दुआ करते हैं तो उससे हमको फायदा ज्यादा होता है। खास तौर पर वो लोग अगर नेक हैं जैसे हजरत शेख यूनुस साहब जैसे, तो हजरत शेख यूनुस साहब हमारा सवाब वहां जाएं और वो हमारे लिए कुछ दुआ कर दें, वो तो जाहिर है वहां पर बहुत अच्छी हालत में है, आराम में है, वहां तो मशाइख से मुलाकातें भी हुई हो रही होंगी, इमाम बुखारी से मुलाकात हुई होगी, हाफिज इब्ने हजर से मुलाकात हो रही होगी, और हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हो रही होगी, सहाबा से मुलाकातें हो रही होंगी, वो तो वहां बहुत खुश खुश होंगे, अपने असातिज़ा नाज़िम साहब हजरत शेख ज़करिया वगैरह से मुलाकातें हो रही होंगी, तो उनकी एक तवज्जो हमारी तरफ हो जाए और हमको कुछ दुआ दे दें तो उनकी दुआ से हमारा फायदा ज्यादा होगा बनिस्बत हमारे उनको ईसाले सवाब करने से। तो इसलिए हमें मरहूमीन के ईसाले सवाब का बहुत एहतमाम करना चाहिए, रोजाना कुछ न कुछ सवाब पहुंचाते रहना चाहिए अपने माँ बाप को, अपने मरहूमीन को। और समझिए कि हजरत शेख की इस वक्त बात हो रही है, अल्लाह हमें हजरत शेख को भी अपने ईसाले सवाब में याद रखने की तौफीक नसीब फरमाए, और हजरत के जो इल्मी ज़खाइर हैं अल्लाह पाक उनकी नशर व इशाअत का कुछ इंतज़ाम फरमा दे। जो हजरात इस लाइन में मेहनत कर रहे हैं, हजरत की किताबें छाप रहे हैं जैसे अली वाकीतुल गालिया और निबरासुस सारिफ रियाजुल बुखारी, बुखारी शरीफ की शरह एक जिल्द आ चुकी है, दो जिल्दें और तैयार हैं, जो काम बाकी है अल्लाह उसको आसान कर दे। मौलाना अय्यूब सुरती साहब बहुत मेहनत कर रहे हैं, अल्लाह उनको जजाए खैर दे और उनके लिए इसको आसान फरमा दे, और जो लोग भी इसमें मेहनत कर रहे हैं अल्लाह सबको जजाए खैर दे और सबकी मेहनत खिदमत कबूल फरमाए। बहरहाल ये मैंने आप हजरात को शेख साहब के विसाल के कुछ अहवाल सुनाए, उम्मीद है कि इंशाअल्लाह शेख साहब अल्लाह के मुकर्रबीन में शुमार होंगे। सूरह वाकया के अखीर में शुरू में भी अल्लाह ने 3 किस्म के इंसान बयान किए हैं। पहला तो अल्लाह ने कहा शुरू में क्या है, وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ أُولَئِكَ الْمُقَرَّبُونَ فِي جَنَّاتِ النَّعِيمِ ثُلَّةٌ مِنَ الْأَوَّلِينَ وَقَلِيلٌ مِنَ الْآخِرِينَ। तो एक है मुकर्रबीन, दूसरे हैं असहाबुल यमीन, और तीसरे हैं असहाबुश शिमाल। फिर सूरह वाकया जहां फिनिश होने को भी आती है तो अल्लाह सारा जन्नत दोजख का हाल बयान करके आगे फरमाते हैं, फअम्मा इनकान मिनल मुकर्रबीन फरौहुन व रैहानुन व जन्नतुन नईम। मुकर्रबीन में से है तो उसको वहां बहुत राहत और आराम है, और वहां के फूल फुलवारियां गुलदस्ते और वहां की राहतें उसके लिए तैयार हैं, और जन्नतुन नईम और आराम और ऐश की जन्नत उसके लिए वहां इंतजार कर रही है। और वह अम्मा इनकान मिन असहाबिल यमीन फसलामुन लक मिन असहाबिल यमीन। अगर वो मरने वाला असहाबुल यमीन में से है, दाएं हाथ वालों में से, तो वो भी सलामती वाला है, वो भी पीस के साथ है। हाँ वह अम्मा इनकान मिन मुकज्जबीन दाल्लीन फनुज़ुलुम मिन हमीम। अगर वो असहाबुल शिमाल में से है, जुटलाने वालों और गुमराहों में से है, तो फिर उसके लिए तो सख्त अजाब है, गरम गरम खोलते हुए पानी की मेहमानी है, वो तसलियतु जहीम, जहन्नम की भड़कती हुई आग में
داخل ہونا ہے. ان ھذا لہو حق الیقین فسبح باسم ربک العظیم, یہ حق الیقین ہے, یعنی پکی بات ہے, دو ٹوک بات ہے, اس میں کوئی شک نہیں, کوئی شبہ نہیں, کوئی دغدغا نہیں, کوئی ڈاؤٹ نہیں. میں تمہارا خالق مالک اللہ میں کہہ رہا ہوں کہ وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينِ فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ, رب عظیم کی پاکیاں بیان کرو, سبحان ربی العظیم, سبحان ربی العظیم, سبحان ربی العظیم. خدا بڑے زبردست ہیں اور خدا پاک جس کو جو چاہتے ہیں درجہ عنایت فرماتے ہیں. تو ہم امید کرتے ہیں کہ شیخ فَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ ہی میں ہوں گے, اور فَرَوْحٌ وَرَيْحَانَ اور وَجَنَّتُ نَعِيمٍ میں اللہ پاک نے ان کو بھی ٹیمپرری گیسٹ ہاؤس مہمان خانے میں رکھا ہوگا. اس مہمان خانے سے پھر انشاءاللہ میدان حشر میں تشریف لائیں گے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب. ہم بھی کہیں گے شیخ ہمارے لیے بھی کوئی سفارش کر دو, انشاءاللہ ہمارے اکابر ہمارے لیے سفارش کریں گے تو ہمارا بھی کچھ کام بن جائے گا. اللہ پاک ہمیں اپنے اکابر کے نقش قدم پر رکھے, انہی کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہم سب سے راضی ہو جائے. درود شریف پڑھ لیں. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله بيدك الخير كله واليك يرجع الامر كله لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي نبي الرحمة كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لشيخنا وارحمه وعافه واعف عنه ووسع مدخله وأكرم نزله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم افسح له مفسحا في جنة عدن يا رب العالمين. اللهم جازه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم ابدله دارا خيرا من داره وزوجا خيرا من زوجه وأهلا خيرا من أهله. اللهم اغفر لنا وله يا رب العالمين. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده يا أرحم الراحمين. معاذ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کی مغفرت فرما دیجیے, پوری امت کی مغفرت فرما دیجیے, پوری امت پر رحم کر دیجیے, کرم کر دیجیے, معاف فرما دیجیے. یا اللہ حضرت شیخ یونس صاحب کی بال بال کروٹ کروٹ مغفرت فرما دیجیے, حضرت شیخ یونس صاحب کے درجات بے حساب بلند فرمائیے, ان کو یا اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ علیین میں اونچا مقام عطا فرمائیے. یا اللہ ان کی قبر کو جنت کے باغات میں سے ایک باغیچہ بنا دیجیے, ان کی قبر پر خوب نور کی بارش برسائیے, اپنی رحمتوں کی بارشیں برسائیے. یا اللہ حضرت کو وہاں قبر میں انتہائی چین اور سکون عطا فرمائیے, جہاں تک حضرت کی نگاہ پہنچے حضرت کی قبر کو کشادہ فرما دیجیے. یا اللہ قبر کی وحشت اور گھبراہٹ سے ان کی حفاظت فرمائیے, ان کے درجات بے حساب بلند فرمائیے. یا اللہ حضرت کے واقعات الصالحات کو قبول فرمائیے, جو تصانیف ابھی باقی ہیں ان کی تکمیل کے لیے کوئی اچھے اچھے اسباب مہیا فرمائیے. اللہ اچھے اعوان اور انصار اور مددگار اس کے لیے مدد کرنے والے عنایت فرمائیے. یا اللہ جو حضرات چھپائی کے لیے محنت کر رہے ہیں ان کی محنتوں کو قبول فرمائیے, ان کی محنتوں کو مثمر ثمرات بنائیے. یا اللہ ان کو اور ان کتابوں سے پوری امت کو نفع اور فائدہ پہنچائیے. اللہ ہمارے جتنے مشائخ انتقال کر گئے ان سب کو غریق رحمت فرمائیے, مولانا اسماعیل بدات صاحب کی مغفرت فرمائیے, ان کے درجات بے حساب بلند فرمائیے. وہاں سہارنپور میں حکیم الیاس صاحب کا حضرت شیخ کے دو دن بعد انتقال ہوا, ان کی مغفرت فرمائیے. ہندوستان پاکستان
افغانستان بنگلہ دیش میں بعض مدارس کے شیخ الحدیث اور بڑے بڑے اساتذہ اور اکابر کا انتقال ہو گیا، یا اللہ ان کی بھی مغفرت فرمائیے، ان سب کو غریق رحمت فرمائیے، اور یہاں پر بھی ہمارے قبرستان میں بھی ہمارے جو رشتہ دار ہمارے اساتذہ مدفون ہیں، یا اللہ سب کی مغفرت فرمائیے، سب کو غریق رحمت فرمائیے، سب کے درجات بلند فرمائیے، ہمارے والد صاحب بھی آپ کی رحمت میں 7 مہینے پہلے پہنچ گئے، یا اللہ ان کی بھی مغفرت فرمائیے، ان کے درجات بھی بے حساب بلند فرمائیے، ان کی قبر میں ان کو بھی سکون عطا فرمائیے، ان کے بھی یا اللہ قبر کو جہاں تک نگاہ پہنچ سکے کشادہ فرما دیجیے، یا اللہ ہم سب کو بھی مرنے سے پہلے مرنے کے لیے ریڈی رہنے کی توفیق عطا فرمائیے، یا اللہ ماواد الموت زندگی کے لیے تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، معمولات کی پابندی نصیب فرمائیے، اپنے کچھ اوراد اور وظائف اور اشغال اور اعمال پر پابندی نصیب فرمائیے، ذکر کی پابندی عطا فرمائیے، تلاوت کی پابندی عطا فرمائیے، 5 وقت کی نمازیں باجماعت پڑھنے کی توفیق عطا فرمائیے، یا اللہ نوافل کا شوق عطا فرمائیے، گھروں میں مستورات کو بھی نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائیے، ہمارے گھروں میں نماز والا ماحول پیدا فرمائیے، بے نمازی بننے سے ہماری حفاظت فرمائیے، نماز کی پابندی اور اس کا اہتمام نصیب فرمائیے، یا اللہ ہماری ٹوٹی پھوٹی دعائیں قبول فرمائیے، یا اللہ ہماری اس دنیا کے بھی سارے اسفار آسان فرمائیے، اور جس دن ہمارا آخرت کا سفر ہو تو وہ سفر بھی ہمارے لیے آسان فرمائیے، موت بھی آسان فرمائیے، موت کی سختیوں پر ہماری مدد فرمائیے، موت کے وقت کلمہ نصیب فرمائیے، یا اللہ اچھی موت عطا فرمائیے، پوری موت سے بچائیے، اور یا اللہ ما بعد الموت قبر کی زندگی بھی آسان فرمائیے، یا اللہ قبر میں سکون عطا فرمائیے، قبر کی پٹائی سے حفاظت فرمائیے، اور قبر میں چین اور سکون اور آرام نصیب فرمائیے، اور قبر کی لمبی زندگی گزارنے کے بعد جب میدان حشر میں آپ کے سامنے حاضر ہوں اس وقت بھی ہماری مدد فرمائیے، اس وقت ہم پر رحم فرمائیے، آپ کے عرش کا ایئر کنڈیشن والا ٹھنڈا ٹھنڈا سایہ نصیب فرمائیے، سرکار کے ہاتھوں حوض کوثر کا میٹھا میٹھا پانی نصیب فرمائیے، یا اللہ سرکار کی شفاعت عطا فرمائیے، یا اللہ سرکار کی شفاعت کی برکت سے ہمارا بیڑا پار فرمائیے، میزان عمل پر مدد فرمائیے، ہماری نیکیوں کا پلڑا بھاری کر دیجیے، اور یا اللہ اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں نصیب فرمائیے، حساب کتاب پوچھ پرچھ آسان فرمائیے، پھل سراج گزرنا آسان فرمائیے، یا اللہ ہمیں حضرت شیخ یونس صاحب کے پاس اور ہمارے اکابر کے پاس قیامت کے دن رکھیے، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رکھیے، اور انہی کے ساتھ سابقین اولین میں یا اللہ شمار کر کے ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عنایت فرمائیے، اول پہلے میں جنت الفردوس عنایت فرمائیے، حساب کی سختی سے بچائیے، جہنم کے عذاب سے بچائیے، قبر کے عذاب سے بچائیے، اور ہر قسم کی پریشانی سے حفاظت فرمائیے، سکون اطمینان کے ساتھ جنت الفردوس میں یا اللہ جگہ عنایت فرمائیے، ہمارے ساتھ رحم اور کرم کا معاملہ فرمائیے، ہماری ٹوٹی پھوٹی دعائیں سن لیجیے، ہر طرح کی خیر اور برکت سے ہم سب کو مالا مال فرمائیے، ہر قسم کے شرور اور فتنوں سے، بلاؤں سے، مصیبتوں سے، بیماریوں سے، پرابلم سے ہم سب کی حفاظت فرمائیے، ہماری ٹوٹی پھوٹی دعائیں قبول فرمائیے، ہمارے اکابر مشائخ اٹھتے چلے جا رہے ہیں، ان کے جانے کی وجہ سے جو خلا ہو رہا ہے یا اللہ اس کے لیے پر کرنے کے کوئی اسباب مہیا فرمائیے، یا اللہ ان کی وجہ سے جو فتنے رکے ہوئے تھے یا اللہ ان فتنوں کا سیلاب پھیل سکتا ہے، یا اللہ اس سے ہماری حفاظت فرمائیے، فتنوں سے حفاظت فرمائیے، فتنوں سے حفاظت فرمائیے، مدارس کی حفاظت فرمائیے، مساجد کی حفاظت فرمائیے، اہل حق کی حفاظت فرمائیے، اور یا اللہ اہل حق کو ہر جگہ غلبہ عنایت فرمائیے، اور اہل حق کی مدد نصرت فرمائیے، ہماری ٹوٹی پھوٹی دعائیں سن لیجیے، ہر وہ خیر عطا فرما دیجیے جو آپ کے پاک پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے مانگی ہے، اور ہر اس شر سے پناہ نصیب فرما دیجیے جس سے انہوں نے آپ کی پناہ مانگی ہے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہم وسلم علی سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.